बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख इस्लाम की 363 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और हम बयान कर रहे हैं चंगेज खान के दौरे हुकूमत पर तबसरा हम कर रहे हैं। तो ये उसका 5वां हिस्सा है, पंजम। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे कि सुल्तान अबू सईद की वफात के बाद बाज उमरा के इत्तेफाक से अरपा खान तख्तनशीन हुआ था। इसने तख्तनशीन होकर कहा कि मुझको आरैश और नाजो नाम की मुतल्लक जरूरत नहीं, मैं कमर जरीन के बजाय तस्मा और ताज मरसा की बजाय कला और काफी समझता हूं। चूंकि अजबक खान की फौजों से मुकाबला दरपेश था, लिहाजा अरपा खान ने मुकाबले की तैयारी में हिम्मत सिर्फ की और जा बजा हमला आवर की रोकथाम के वास्ते फौजें तैनात की। इसी असना में अजबक खान के पास खबर पहुंची कि दश्त का पाक में बगावत और फितना पैदा होने वाला है। वो इसी वहशतनाक खबर को सुनते इस तरह रवाना हुआ। इधर अमीर अली ने इसके खिलाफ खरूज किया। इस खरूज में अमीर अली को इसलिए और भी कामयाबी हुई कि अरपा खान ने औलाद हलाकू खान को जहां कहीं पाया कत्ल किया और इस खानदान के इत्तिसाल से अक्सर उमरा को बददिल बना दिया था। आखिर सन 736 हिजरी के माह रमजान में बमाकाम मरागा दोनों लश्करों का मुकाबला हुआ। इस लड़ाई में अरपा खान गिरफ्तार और मकतूल हुआ। अमीर अली ने फतेहयाब होकर मूसा खान इब्ने बाईद खान इब्ने तरकाई इब्ने हलाकू खान को तख्त पर बैठाया था। मूसा खान ने तख्तनशीन होने पर अमीर अली औरान और दूसरे उमरा औरात के इक़्तिदार ने खूब तरक्की की। अमीर हसन जायलार जो मुल्क रूम में बरसरे हुकूमत था, इसने मूसा खान पर चढ़ाई की करके मैदान जंग से इसको भगा दिया था और अमीर अली को कत्ल किया। मूसा खान शिकस्त कुर्दा भाग कर जिला हजारा में आया और यहाँ गिरफ्तार होकर कत्ल हुआ था। मूसा खान के बाद सुल्तान मोहम्मद खान इब्ने कतलक खान इब्ने तैमूर इब्ने अंबार जी इब्ने मनकूर तैमूर इब्ने हलाकू खान तख्तनशीन हुआ। इसकी हुकूमत भी मूसा खान की तरह बहुत कमजोर थी। इसके बाद बराए नाम चंद और अफराद और हलाकू खान की नस्ल से तख्तनशीन हुए और सन 744 तक हलाकू खान की औलाद का नामो निशान गुम हो गया और हलाकू खान की मफतूआ मुमालिक में बहुत सी खुद मुख्तार हुकूमतें कायम हो गई थी। चंगेज खान के बेटों में जोजी खान सबसे बड़ा बेटा था। जोजी खान ने फतह ख्वारज़म के बाद दश्त के पाक को फतह करके वहीं सुकूनत इख्तियार कर ली थी। जोजी खान के साथ चंगेज खान के बाकी बेटों को मोहब्बत और नसीहत ना थी और वो बाकी भाइयों से कुछ अलग ही अलग रहता था। इस मुनासबत से इसका मुल्क भी अलग और एक तरफ ही था। जोजी खान की औलाद में जो लोग हुए, इनमें अक्सर कौम उज़्बक के नाम से पुकारे गए। जोजी खान चंगेज खान के सामने फौत हो गया था, लिहाजा चंगेज खान ने जोजी खान का मुल्क से इसके बेटे बातू खान को दे दिया था। जोजी खान की 7 बेटे थे। बातू खान सबसे बड़ा बेटा था। बातू खान ने दश्त कचपाक से जब मुल्क खजर रूस चरकस और फरंग वगैरह की तरफ फौज कशी की तो उक्ताई खान इब्ने चंगेज खान ने अपने बेटे क्यूक खान और तोली खान के बेटे मनकू खान और चगताई खान के बेटे को मामूर किया कि ये लोग बातू खान के साथ रहकर फतेह मुमालिक में इसकी इमदाद करें। बातू खान ने रूस का तमाम मुल्क फतह करके मास्को पर हमला किया। इसको फतह करने के बाद पोलैंड को अपना कब्जा और तसर्रुफ में लाया। यह हालात सुनकर तमाम यूरोप के सलातीन एक दूसरे के आनंद पर आमादा होकर एक मैदान में अपनी फौजों को जमा करके मुकाबले पर आए। यातू खान की फौज में बहुत से मुसलमानों ने भी शमूलियत अख्तियार की। जब बातू खान को यह मालूम हो कि फौज मुगलिया से कई गुना ज्यादा असाइयों की फौजें जमा हो गई हैं, तो इसने हुक्म दिया कि हमारी फौज के तमाम मुसलमान एक जगह जमा होकर दुआएं मांगे। इसके बाद लड़ाई शुरू हुई। इस लड़ाई में असाइयों को शिकस्त फाश हासिल हुई और बातू खान ने तमाम मुल्क हंगरी पर कब्जा कर लिया। बातू खान ने यूरोप में एक शहर आबाद किया जिसका नाम सराय था। बातू खान का तमाम जमाना
ملک فرنگ کی فتوحات اور انتظامات میں بسر ہو گیا اور سن 754 میں وہ فوت ہو گیا۔ باتو خان کے وفات کے بعد اس کا بھائی برقع خان تخت نشین ہوا تھا۔ باتو خان تو مصر چنگیز خان کے نام کا مسلمان تھا، لیکن برقع خان نے دین اسلام قبول کر لیا تھا۔ برقع خان کے عہد حکومت میں مسلمانوں کو مغلوں کی زیادتی سے ہر قسم کا امن حاصل ہوا۔ برقع خان کا ایک رشتہ دار کو ہلاکو خان نے ہلاک کر دیا تھا، اس لیے برقع خان نے ناراض ہو کر بوقا خان کو 30,000 سوار دے کر ہلاکو خان کے ملک پر حملہ کرنے کو بھیجا۔ ہلاکو خان نے بھی مقابلے پر ایک سردار کو روانہ کیا، لیکن ہلاکو خان کو شکست ہوئی۔ سن 754 ہجری میں ہلاکو خان خود فوج لے کر برقع خان کے ملک پر حملہ آور ہوا تھا۔ ابا کا خان کو فوج دے کر آگے روانہ کیا۔ اول ہلاکو خان کی فوج کو شکست ہوئی، لیکن پھر برقع خان کا لشکر منہزم ہوا۔ برقع خان کے بعد جوجی خان کی اولاد میں 32 شخص تخت نشین ہوئے۔ برقع خان کے بعد اس کا بیٹا منقور تیمور خان تخت نشین ہوا اور اس کے بعد توقتائی خان تخت نشین ہوا۔ سن 703 ہجری میں توقتائی خان اور توقائی خان کے درمیان سخت جنگ واقع ہوئی۔ توقتائی خان نے فتح مند ہو کر اطمینان سے حکمرانی اور فرمان روائی شروع کی اور غازان خان کو لکھا کہ ہلاکو خان اور اس کی اولاد نے غاصبانہ طور پر آذربائیجان کو اپنی حدود حکومت میں شامل کر لیا۔ حالانکہ آذربائیجان کا ملک تقسیم چنگیزی کے موافق جوجی خان کی اولاد کا حق ہے۔ مناسب یہ ہے کہ آپ آذربائیجان کا ملک سپرد کر دیں، ورنہ پھر آپ کو معلوم ہے کہ ہم بزور شمشیر اس پر قبضہ کر لینے کی طاقت رکھتے ہیں۔ غازان خان نے اس کا جواب نفی میں دیا اور مقابلے پر آمادگی ظاہر کی، مگر پھر جنگ و جدل تک نوبت نہیں پہنچی اور شروع ہونے والی جنگ رفت اور گزشت ہو گئی اور توقتائی خان نے مل کر آذربائیجان کا خیال چھوڑ دیا۔ توقتائی خان کی وفات کے بعد اس کا بیٹا تغرل خان تخت نشین ہوا۔ تغرل خان کی وفات کے بعد اس کا بیٹا ازبک خان تخت نشین ہوا۔ ازبک خان بہت نامور شخص تھا۔ اس کی حکومت جوجی خان کی اولاد کے 7 قبیلوں پر تھی، اسی کے نام پر قوم ازبک مرسوم ہوئی تھی اور ازبک خان کی اولاد بہت تھی اور وہ سب قوم ازبک کے نام سے مرسوم ہوئی۔ سن 718 ہجری میں ازبک نے سلطان ابو سعد بہادر خان بادشاہ ایران پر فوج کشی کی تھی۔ ادھر سلطان ابو سعید بہادر خان بھی مقابلے پر مستعد ہوا، مگر ازبک خان لوٹ مار کر کے فوراً واپس چلا گیا تھا۔ سن 735 ہجری میں ازبک خان نے دوبارہ ایران پر فوج کشی کی۔ سلطان ابو سعد خان یہ خبر سن کر مقابلہ پر گیا۔ اسی سفر میں سلطان ابو سعید بہادر خان کا انتقال ہوا اور ارپا خان اس کی جگہ تخت نشین ہو کر مقابلہ پر آمادہ ہوا۔ اس کے بعد ازبک خان واپس ہوا اور عرصہ تک حکومت کرنے کے بعد فوت ہوا۔ اس کے بعد جانی بیگ خان ازبک تخت نشین ہوا۔ اس زمانے میں جوجی خان کی اولاد یعنی ازبک قبیلہ کے متعدد اشخاص نے الگ الگ حکومتیں قائم کی۔ جانی بیگ خان کے بعد اس کا بیٹا بیروی بیگ خان تخت نشین ہوا۔ سن 809 ہجری میں تبریز میں ایک بادشاہ شادی خان ازبک برسر حکومت تھا۔ اسی طرح ارس خان ازبک تیمور صاحب کران کے زمانے میں موجود تھا۔ ارس خان ازبک کا بیٹا تیمور ملک خان ازبک تھا۔ اس کا جانشین توقتمش خان ازبک تھا، جس کی دشت کے چاپ پر حکومت تھی اور جس نے امیر تیمور صاحب قرآن سے جنگ کر کے شکست کھائی۔ فولاد خان ازبک سن 815 ہجری میں ترکستان پر قابض اور حاکم تھا۔ سلطان سعد مرزا شاہ رخ نے اس کے خاندان کی ایک لڑکی سے شادی کی تھی۔ فولاد خان کے بعد محمد خان ازبک تخت نشین ہوا۔ براق خان ازبک جو ارس خان کی اولاد سے تھا، مرزا الخ بیگ تیموری سے مدد لے کر محمد خان ازبک پر حملہ آور ہوا۔ سن 828 ہجری میں فتح یاب ہو کر ترکستان پر قابض اور تخت نشین ہوا تھا۔ اس کے بعد الخ بیگ خان تیموری اور براق خان کے درمیان ناچاکی ہوئی اور نوبت محاربہ قتال تک پہنچی۔ اتفاق سے الخ بیگ کی فرستادہ فوج نے شکست کھائی۔ اس شکست کا حال سن کر سلطان سعد مرزا
شاہ رخ نے خود فوج کشی کی اور ارگ بیگ کو مور اتاب بنایا۔ مرزا شاہ رخ کی فوج کشی کا حال سن کر براق خان سمرقند سے واپس چلا گیا اور مقابلے میں مسالت نہ سمجھی، لیکن سن 832 ہجری میں سلطان محمود خان اور براق خان مقتول ہوا اور سلطان ازبکیہ کا خاتمہ ہوا۔ چند روز تک پریشان اور منتشر رہا۔ اس کے بعد سن 855 ہجری میں سلطان ابو الخیر خان اور بداخ خان ازبک نے سمرقند پر قبضہ کر کے اپنی حکومت اور سلطنت قائم کر لی تھی۔ ابو الخیر خان کا بیٹا بداخ خان اور ابراق خان کا بیٹا سلطان ابو الفتح محمد خان تھا، جو ظہیر الدین بابر کا ہم اثر تھا۔ اسی سلطان ابو الفتح محمد خان ازبک کو شیبانی خان ازبک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ اسماعیل صفوی کے مقابلے میں مقتول ہوا۔ بڑا صاحب دایا اور بہادر شخص تھا۔ اس نے بابر کو ترکستان اور فرغانہ سے بے دخل کر کے بھگا دیا تھا۔ اسی کی قاصہ سر کی ہڈی پر سونے کے پتھر چڑھوا کر اسماعیل صفوی نے شراب خوری کا پیالہ بنوایا تھا۔ اس کو شیبانی خان اس لیے کہتے تھے کہ اس کے اجداد میں کسی شخص کا نام شیبانی خان تھا۔ سلطان ابو الفتح محمد خان ازبک سن 917 ہجری میں مقتول ہوا۔ اس کے بعد اس کے بیٹے تیمور سلطان کو ازبکوں نے اپنا بادشاہ اس وقت بنا لیا تھا۔ سن 935 ہجری میں ازبکوں نے محسب صوفی پر ایک سخت حملہ کر کے اس کو شکست دی تھی، مگر بعض شکست دینی کو لوٹ مار میں مصروف ہو گئے تھے اور تمساپر نے موقع پا کر بے خبری میں حملہ کر کے ازبکوں کی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا تھا۔ جانی بیگ خان کا ذکر ہم اوپر کر چکے ہیں اس سے پہلے جانی بیگ خان کا بیٹا اسکندر خان تھا۔ اسکندر خان کا بیٹا عبداللہ خان تھا۔ عبداللہ خان ازبک نے ایرانیوں کو شکست فاشی دی تھی۔ عبداللہ خان ازبک ہندوستان کے بادشاہ اکبر کا معاصر تھا۔ اکبر کے ساتھ اس کے اکثر خط و خطابت رہتی تھی۔ عبداللہ خان نے سن 1006 ہجری میں وفات پائی۔ اس کے بعد اس کا بیٹا عبد المومن خان تخت نشین ہوا تھا، مگر چند روز کے بعد اپنے چچا رستم خان کے ہاتھ سے مارا گیا۔ اس کے بعد سلطان ازبکیہ کے ٹکڑے ہو گئے۔ عبداللہ خان کا جوہر زادہ محمد ولی خان نے عبد المومن خان کے بعد ترکستان پر قبضہ کر کے امام قلی خان کو ماورائے نہر کو حکومت سپرد کی اور اپنے خواہر زادہ نظر محمد خان کو بدخشاں وغیرہ کا علاقہ سپرد کیا۔ ولی محمد خان کو چند روز کے بعد نظر محمد خان نے بے دخل کر دیا۔ اس نے ایران میں جا کر شاہ عباس کی یہاں پناہ لی۔ اسی طرح ازبکوں کی ایک سلطنت خوارزم میں بھی قائم تھی۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔